تو ایسے کنڈیشن جو غیر شرعی تھے ان کو توڑ دینا چاہیے. اب نکاح میں ولی کا ہونا ضروری ہے چونکہ یہ کنڈیشن ہے. ٹھیک ہے, یہ کنڈیشن ہے, یہ ضروری ہے. ولی لڑکی کا والد ہو سکتا ہے, والد کی غیر موجودگی میں اس کا چاچا, اس کا دادا, اس کا بھائی, ٹھیک ہے, اور یا اس کا بیٹا بھی اس کا ولی بن سکتا ہے. مطلب عورت کی عمر ہو گئی, نکاح کیا تھا, مطلقہ ہے یا بیوہ ہے, اس کا بیٹا بڑا ہے بالغ, تو وہ بھی شادی کر سکتا ہے. جیسے کہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے اپنی والدہ کی نکاح کیا تھا ام سلیم رضی اللہ عنہ, جب انہوں نے ابو طلحہ رضی اللہ عنہ سے اپنا نکاح کیا تھا. انس بن مالک نے نکاح پڑھا تھا اپنے جو والدہ کا بڑے تھے, ایسا بھی ہو سکتا. امام شافعی نے اپنی والدہ کا نکاح پڑھایا تھا, ان کے والد کا انتقال ہو گیا تھا, بعد میں انہوں نے امام محمد سے نکاح کیا تو امام شافعی نے اپنی والدہ کا نکاح پڑھایا. ٹھیک, تو بیٹا بھی پڑھا.